कहानी शुरू करने से पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि नीचे सुर्ख रंग के बटन को दबाकर हैदर वॉइस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी अंबर नागमारिया की 35वीं किस्त, ऊपर मौत नीचे मौत का दूसरा हिस्सा। अंबर दरख्त पर बैठा था और हाथी नीचे टकरे मार रहा था। हाथी बड़ा ताकतवर था, उसने दरख्त को जड़ से उखाड़ना शुरू कर दिया। दरख्त जड़ से सचमुच हिल गया, वो एक तरफ झुकने लगा। अंबर ने शाखों को मजबूती से पकड़ लिया, लेकिन हाथी की टकरों ने दरख्त की ताकत को खत्म कर दिया था। वो अब गिरने ही वाला था और जमीन की तरफ झुकता चला जा रहा था। आखिर हाथी की एक जोरदार टक्कर खाकर दरख्त धड़ाम से जमीन पर गिर पड़ा। मकार हाथी की आंख अंबर पर लगी हुई थी। अंबर के गिरते ही वो दरख्त की शाखों पर अपना भारी भरकम पांव रखता, उन्हें तोड़ता मरोड़ता अंबर की तरफ बढ़ा। अंबर ने भागना शुरू कर दिया, मगर जंगल में झाड़ियां इतनी घनी और इतनी ज्यादा थी कि अंबर बार बार गिरने लगा। आखिर हाथी उसके सर पर पहुंच गया। वो तो झाड़ियों पर पांव रखता भाग रहा था। अंबर के ऐन ऊपर पहुंचकर हाथी ने जोर से चीख मारी और अंबर को जमीन पर से अपनी सूंड में लपेटकर ऊपर उठा लिया। ऊपर 2-3 बार घुमाकर हाथी ने पूरी ताकत से अंबर को अपने कदमों में जमीन पर फेंक दिया। जब वो अंबर की हड्डियां तोड़कर उसे मार भगाना चाहता था, मगर अंबर को कुछ न हुआ। उसे यूं लगा जैसे उसने किसी ने रुई का गाला नीचे फेंक दिया हो। हाथी ने अंबर के जिस्म पर अपना पांव रख दिया और पूरा बोझ डाल दिया, लेकिन अंबर हाथी के पांव के नीचे बिल्कुल महफूज था। उल्टा हाथी को पांव में लंबे लंबे काटने चुभने लगे। वो तड़प कर एक तरफ हट गया। अब हाथी ने दोबारा अंबर पर हमला किया। इस दफा हाथी ने अंबर को सूंड में एक बार फिर लपेटा और उठाकर पूरे जोर से दरख्त के तने से मारना शुरू कर दिया। हाथी का ख्याल था कि अंबर चकनाचूर हो जाएगा, लेकिन हुआ यह कि दरख्त अपनी जगह से हिल गया और हाथी की सूंड जख्मी हो गई, मगर अंबर को कुछ ना हुआ। वो इसी तरह झटक दिया। अब अंबर ने भी जवाबी हमला करने का फैसला कर लिया। उसकी कमर के साथ हमेशा एक खंजर लगा रहता था। अंबर ने वो खंजर निकालकर हाथी पर हमला किया। वो छलांग लगाकर हाथी की गर्दन पर चढ़ गया और उसने पूरी ताकत के साथ हाथी की एक आंख में खंजर खबो दिया। हाथी दर्द से चिल्ला उठा। उसने सूंड ऊपर ले जाकर अंबर को पकड़ने की कोशिश की। अंबर पीछे खिसक गया। हाथी ने जोर से अपना बदन झटका। अंबर नीचे गिर पड़ा। हाथी ने अंबर के ऊपर अपना भारी पांव रखना चाहा। अंबर तड़प कर दूसरी तरफ हो गया। हाथी घूम गया। अंबर ने जोर से खंजर मारकर हाथी की सूंड काट डाली। खून की आबशार बहने लगी। इस बक से अंबर बचना चाहता था, मगर हाथी ने खुद अपनी मौत को आवाज दी थी और अब मैदान छोड़कर नहीं भाग रहा था। अब तो अंबर मजबूर था कि इस खूनी हाथी को हलाक कर दे, क्योंकि वो किसी दूसरे इंसान पर हमला करके उसे खत्म कर सकता था। अंबर ने कोशिश की कि वो दोबारा हाथी के ऊपर चढ़कर उसकी आंख भी फोड़ डाले, क्योंकि अंधा होने की सूरत में वो हाथी के जिस्म पर पे दर पे वार कर सकता था। अंबर ने एक छोटे से टीले के ऊपर चढ़कर हाथी के ऊपर छलांग लगा दी। हाथी की एक आंख बाकी थी और वो पूरी तरह देख रहा था कि अंबर क्या करने वाला है। वो जोर जोर से अपने बदन को झटकने लगा ताकि अंबर को एक बार नीचे गिरा दे, मगर अंबर हाथी की कमर से चिमट गया था। वो खिसकता खिसकता हाथी की गर्दन पर आ गया। फिर उसने हाथ लंबा करके खंजर हाथी की दूसरी आंख में भी घोंप दिया। हाथी जोर से चिंघाड़ा और तकलीफ की वजह से उसी जगह चक्कर खाने लगा। अंबर बार बार उसकी आंख में खंजर चला रहा था। हाथी की दूसरी आंख भी फूट गई और खून बहने लगा। हाथी अंधा हो चुका था। अब अंबर ने नीचे छलांग लगा दी। हाथी को अपना दुश्मन कहीं भी नजर नहीं आ रहा था। उसकी सूंड भी कट चुकी थी, दोनों आंखें फूट चुकी थी, उसके बदन से काफी खून बह निकला था। वो कमजोरी महसूस करने लगा, उसका जिस्म कांपने लगा। फिर भी अभी हाथी में बड़ी ताकत थी। वो पागल अंधे की तरह घूम रहा था कि कहीं उसे दुश्मन मिले तो वो उसे कुचल दे। अंबर ने लपककर हाथी के पेट में खंजर घोंपा और उसे पूरी तरह जोर लगाकर एक तरफ घुमा दिया। हाथी का आधा पेट कट गया और उसकी भारी भारी अंतड़ियां बाहर गिरी। हाथी के मुंह से एक दर्दनाक चीख निकल गई। वो एक तरफ को झुकने लगा। अंबर ने मौका गनीमत जानकर एक बार फिर उसके पेट में खंजर मारा और बाकी का आधा पेट भी काट कर रख दिया। हाथी के पेट के अंदर जो कुछ था वो बाहर जमीन पर आ गिरा। हाथी का जिस्म खुश्क पत्ते की तरह कांपने लगा। उसने एक झुरझुरी ली और धड़ाम से जमीन पर गिर पड़ा। हाथी के गिरने से जमीन एक बार हिल गई। अंबर परे खड़ा होकर हाथी के मरने का तमाशा देखने लगा। हाथी कांप रहा था, खून पर नाले बनकर बह रहा था। वो टांगे चला रहा था, तड़प रहा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके जिस्म पर सुकून आता गया। एक बार जोर से हिलकर हाथी हमेशा हमेशा के लिए ठंडा हो गया। उसने हमला करने में पहल की थी। उसने अंबर को मजबूर कर दिया था कि वो उसे मार डाले, वरना अंबर ने लड़ाई से 1000 बार बचने की कोशिश की थी। हाथी ने अपनी मौत को खुद आवाज दी थी। अंबर ने नदी पर जाकर गुस्ल किया, अपने खून से भरे हुए कपड़े धोए। उसे सिवाय इसके और कुछ नुकसान नहीं हुआ था कि उसका वक्त आया हुआ था और वो इस अरसे में शकुंतला को तलाश कर सकता था।
वो अभी दोबारा गीले कपड़े पहनकर कमर में खंजर लगा ही रहा था कि उसे जंगल में कुछ लोगों की आवाजें सुनाई दी। ये आवाजें जंगली लोगों की चीखों से मिलती जुलती थी। अंबर ने सोचा कि शायद जंगली लोगों का काफिला आ रहा था। वो जल्दी से एक दरख्त के ऊपर चढ़कर पत्तों में छुपकर बैठ गया। वो किसी पर अपना आप जाहिर नहीं करना चाहता था और ये मालूम करना चाहता था कि ये जंगली कौन लोग हैं। जंगली लोगों की आवाजें करीब आ रही थी। फिर झाड़ियां जोर जोर से हिली और 10-12 स्याह रंग के नाटे कद के आदमखोर जंगली बदन पर घास के लंगोट बांधे हाथों में नेज़े लिए वहां मौजूद हुए। अंबर उन्हें गौर से देखने लगा। ये सारे के सारे वहशी लोग थे। खुदा जाने इन्हें कहां से मरे हुए हाथी की बू आ गई थी। वो अपने सामने जमीन पर मरे हुए हाथी को देखकर बड़े खुश भी हुए और हैरान भी कि इस उजाड़ बियाबान जंगल में किसने आकर इसे हलाक कर दिया। एक वहशी ने नेज़ा उठाकर जोर से चीख मारी। उसके साथ ही सारे वहशी मुर्दा हाथी पर टूट पड़े और उसके गोश्त को नोच नोच कर खाने लगे। एक वहशी तो हाथी के पेट के अंदर घुस गया और वहां से उसका दिल नोचकर निकाल लाया। जब वो हाथी के पेट से बाहर निकला तो वो खून में लाल हो रहा था। बाहर आकर उसने नारा लगाया और खड़े होकर हाथी का दिल चबा चबा कर खाने लगा। अंबर ने बड़े बड़े जंगली लोग देखे थे, लेकिन ये अजीब किस्म के डरावने वहशी थे। वो हाथी के गोश्त को इंसान का गोश्त समझकर खा रहे थे। देखते ही देखते उन्होंने एक तरह से हाथी को खत्म कर दिया। गोश्त खत्म हो चुका था। उधर से हाथी की हड्डियां नजर आने लगी। गोश्त खूब पेट भर कर खाकर वो उसी जगह जानवरों की तरह सर जोड़कर बैठ गए और खुदा जाने किस बात पर गौर करने लगे। फिर उठकर वो जमीन पर पांव के निशानात देखने लगे। अंबर समझ गया कि वह वहशी मालूम करना चाहते हैं कि हाथी के साथ किसने मुकाबला करके उसे हलाक किया है। अचानक एक वहशी ने चीख मारी, इंसान के पैरों के निशान हैं। ये वही जुबान थी जिसमें अंबर के साथ बकरियों वाले जंगली ने बात की थी। ये भी बड़ी अच्छी बात थी कि अंबर उनकी बोली समझ लेता था। सारे के सारे आदमखोर वहशी जमीन पर अंबर के पैरों के निशान झुककर देखने लगे। उन्होंने ये मालूम कर लिया था कि यहाँ कोई इंसान अभी अभी मौजूद था जिसने हाथी के साथ जंग करके लड़ाई करके उसे हलाक कर दिया। मगर सवाल ये था कि वो आदमी कहाँ चला गया था। ये जंगली लोग आदमी या जानवर के पैरों के निशान से पूरा पूरा खोज लगाया करते थे कि इंसान या जानवर आखिर किधर को गया है। अगर एक जगह सैकड़ों जानवरों के पाँव के निशान हो तो फिर भी ये जंगली उनमें से इंसान के पैरों के निशान को साफ पहचान लेते थे। और यही हुआ। जंगलियों ने अंबर के पैरों के निशान के साथ साथ आगे बढ़ना शुरू कर दिया। निशान एक गोल दायरे की सूरत में थे। वो भी गोल दायरे की सूरत में घूम गए। फिर निशान एक दरख्त की तरफ बढ़ रहे थे। वहशी भी उसी दरख्त की तरफ घूम गए। निशान उसी दरख्त के पास आ गए जिस पर अंबर पत्तों में छुपा बैठा था। वहशी उस दरख्त के नीचे आकर खड़े हो गए। एक ने कहा, इंसान इसी दरख्त के ऊपर होगा। सब जोर जोर से नारे लगाने लगे। ये नारे अंबर की समझ में नहीं आ रहे थे, लेकिन इतना वो समझ चुका था कि अब वो वहशियों की कैद से नहीं बच सकता। जंगलियों ने सर उठा उठाकर दरख्त की शाखों में झांकना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने एक साथ 6-7 नेज़े दरख्त की शाखों में फेंके। एक नेज़ा अंबर के बाजू को चीरता हुआ गुजर गया, मगर उसे कुछ ना हुआ। बाजू का गोश्त दोबारा अपनी जगह पर वापस आ गया। दूसरी बार फिर नेज़े फेंके गए। इस दफा एक नेज़ा अंबर के पेट में खुप गया। अंबर ने नेज़ा बाहर खींचकर वापस जमीन पर मारा तो वो सीधा एक वहशी की खोपड़ी को अंदर खुप गया। वहशी चीख मारकर जमीन पर गिरा और गिरते ही मर गया। फिर तो वहां शोर मच गया। वहशियों ने धड़ाधड़ दरख्त में नेज़े मारने शुरू कर दिए। अंबर के हाथ में जो नेज़ा आता वो उसे दोबारा किसी न किसी वहशी पर उछाल देता, जो जख्मी होकर भाग जाता। जंगली लड़ते लड़ते तंग आ गए। उन्होंने दरख्त पर चढ़ना शुरू कर दिया। अंबर अगर चाहता तो वो ऊपर बैठे बैठे एक एक करके सारे जंगलियों को कत्ल करके नीचे फेंक सकता था, मगर उसने ऐसा न सोचा, बल्कि सोचा कि क्यों ना अपने आप को इन वहशियों के हवाले करके उनके कबीले में चला जाए। शायद इस तरह से शकुंतला का कोई सुराग मिल जाए। अंबर ने मुकाबला बंद कर दिया और दरख्त पर से छलांग लगा दी। सारे जंगली एक नौजवान इंसान को दरख्त के ऊपर से गिरते देखकर परे परे हट गए। फिर उन्होंने आगे बढ़कर अंबर को रस्सी में जकड़ लिया। एक वहशी ने दूसरे वहशी से कहा, सरदार इस सफ़ेद नौजवान का गोश्त खाकर बड़ा खुश होगा। वो हमें इसके एवज अपनी खास बकरियों का दूध पीने को देगा। अंबर ने सब कुछ सुना और खामोश रहा। वो उन पर यह जाहिर नहीं करना चाहता था कि उनकी जुबान जानता है, क्योंकि फिर वो उसके सामने राज की कोई बात ना करते। लेकिन जब उन्हें मालूम होगा कि अंबर उनकी जुबान नहीं समझता तो वो उसके सामने खुलकर बात करेंगे और शकुंतला का सुराग इसी तरह लगाया जा सकता है। उन्होंने अंबर की तरफ नेज़े ताने हुए थे। एक वहशी ने आगे बढ़कर अंबर की कमर में लटका हुआ खंजर खींच लिया। खंजर उसने गौर से देखा और अपने साथियों से कहा, यह खंजर किसी शहर का बना हुआ है। ये शख्स किसी शहर से आया है। इसे पकड़कर अपने सरदार के पास ले चलते हैं, वो हमें इनाम देगा। चलो पकड़कर ले चलो इसे। वहशियों ने अंबर को रस्सी में पकड़ा और उसे उठाकर जंगल में वापस घुस गए। 4 वहशी उसे अपने सरों पर उठाए जंगल में से गुजर रहे थे। वो इस कदर तेज तेज जा रहे थे कि मालूम होता था कि वो जानवर हैं। काफी देर तक जंगल में चलने और कई मोड़ घूमने के बाद वो एक और नीचे पहाड़ के दामन में आ गए। यहाँ बहुत सी झोंपड़ियां एक नीम दायरे की शक्ल में बनी हुई थी। वहशियों ने अंबर को उतारा, जमीन पर बैठा दिया। तमाम वहशी उन वहशियों को देखकर करीब आ गए। वो एक दूसरे से बातें करने लगे कि ये कैदी कहाँ से आया है।
ایک وحشی نے انہیں بتایا کہ جنگل میں ہاتھی مرا پڑا ہے، اسی شخص نے ہاتھی کو ہلاک کیا ہے۔ سارے وحشی بڑے حیران ہوئے کہ دبلے پتلے سے انسان نے خنجر کے ساتھ اتنے بڑے ہاتھی کو کیسے مار ڈالا۔ یہ وحشی لوگ جنگل میں پڑی ہوئی ہاتھی کی لاش کا سن کر اس طرف بھاگ اٹھے۔ وہ آج ہاتھی کے گوشت کی دعوت اڑانا چاہتے تھے۔ جو لوگ امبر کو پکڑ کر لائے تھے وہ ایک اونچی سی جھونپڑی کے اندر چلے گئے۔ اس جھونپڑی میں کچھ دیر رہنے کے بعد وہ ایک ایک کر کے چلے گئے۔ وہ سردار کی جھونپڑی تھی، مگر وہاں امبر کو سوائے چند ایک بوڑھی عورتوں کے اور کوئی عورت نظر نہ آئی۔ یہ بوڑھی عورتیں ایک طرف بکریوں کا دودھ دو رہی تھیں، کوئی شکرکندی ابال رہی تھی۔ امبر کا دل شکنتلا کو یاد کر کے اداس ہو گیا۔ اس نے خواہ مخواہ اپنے آپ کو گرفتاری کے لیے پیش کیا۔ شکنتلا تو اس جگہ بھی نہیں، پھر کیا کیا جائے؟ کیا وہ یہاں سے فرار ہو جائے تاکہ کسی اور جگہ چل کر شکنتلا کو تلاش کر لے؟ یہاں پڑے رہنے سے بھلا کیا فائدہ؟ پھر امبر نے سوچا کہ ابھی تھوڑا انتظار کرنا چاہیے، ہو سکتا ہے ان لوگوں کی کچھ باتیں جھونپڑوں کے اندر ہوں۔ اگر شکنتلا یہاں نہ بھی ہوئی پھر بھی اسے ان لوگوں سے کچھ سراغ تو مل سکتا ہے۔ امبر نے اس جگہ ٹھہرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ بھی کچھ دیر وہاں رہ کر معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ جھونپڑی میں سے سارے وحشی نکل کر باہر ایک قطار میں کھڑے ہو گئے۔ اب انہیں اندر سے شاید کسی سردار کے باہر نکلنے کا انتظار تھا۔ امبر بھی اسی انتظار میں تھا کہ اندر سے کیا برآمد ہوتا ہے۔ اچانک اندر سے ایک بڑی خوبصورت سانولے رنگ کی عورت باہر نکلی۔ اس عورت نے سر پر مور کے پروں کا تاج پہن رکھا تھا۔ اس کے گلے میں شیر کے ناخنوں کی مالا تھی۔ اس کے لمبے بال کھلے ہوئے تھے اور بدن پر ہرن کی کھال کا لباس تھا۔ اگرچہ یہ عورت بہت حسین تھی مگر اس کی آنکھوں میں جنگلی چیتے جیسی چمک اور مکاری تھی۔ یہ قبیلہ ان جنگلیوں کا نہیں تھا جہاں شکنتلا قید تھی، بلکہ یہ اس قبیلے سے دور پچھم کی طرف ندی کنارے والی ایک قبیلہ تھا جو جادوگرنی کے قبیلے کے نام سے مشہور تھا۔ صاف معلوم ہو رہا تھا کہ یہ عورت اس قبیلے کی سردارنی ہے۔ اس نے بڑے غور سے امبر کی طرف دیکھا اور پھر اپنے وزیر سے کہا، اس نوجوان کو تم کہاں سے پکڑ کر لائے ہو؟ ایک وحشی نے آگے بڑھ کر سر جھکایا اور کہا، سردارنی، یہ شخص ایک درخت کے اوپر چھپا ہوا تھا، اس کے پاس سے وہ خنجر نکلا ہے جس پر ہاتھی کے خون کے نشان ہیں۔ سردارنی نے کہا کہ تمہارا مطلب ہے کہ ہاتھی کو اس نوجوان نے اپنے خنجر سے ہلاک کیا ہے؟ وحشی بولا، جی ہاں۔ سردارنی نے زمین پر پاؤں مار کر کہا، اتنا دبلا پتلا نوجوان جنگل کے ایک سر پھرے ہاتھی کو ہرگز نہیں مار سکتا۔ تم لوگوں کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ وحشی نے کہا، سردارنی، اس کے سوا جنگل میں کوئی اور آدمی نہیں تھا، ہاتھی کا شکار اسی نے کیا ہے، آپ اس سے پوچھ لیں بے شک۔ سردارنی نے کہا، مگر میں اس سے کس زبان میں بات کروں؟ یہ تو ہماری زبان بالکل نہیں سمجھتا۔ امبر ان لوگوں کی ساری باتیں سن رہا تھا اور غور سے سن رہا تھا اور سمجھ رہا تھا۔ اس مقام پر آ کر اس نے سردارنی سے کہا، سردارنی، میں آپ کی زبان خوب جانتا ہوں، آپ بے شک اپنی زبان میں مجھ سے بات کریں۔ سردارنی نے یوں تڑپ کر امبر کی طرف دیکھا جیسے اس کے پیر پر کسی نے پتھر مار دیا ہو۔ وہ کبھی خیال نہیں کر سکتی تھی کہ ایک اجنبی نوجوان جو خدا جانے کہاں سے ادھرا نکلا ہے ان کے قبیلے کی جنگلی زبان سمجھ لیتا ہوگا۔ اس نے امبر کے قریب آ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر پوچھا، تم ہمارے قبیلے کی زبان کیسے جانتے ہو؟ امبر نے کہا، میں دنیا کے ہر قبیلے کی زبان جانتا ہوں سردارنی۔ کیا تم کوئی جادوگر ہو؟ نہیں، میں ایک عام انسان ہوں۔ سردارنی نے پوچھا، تم یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ درخت پر کیوں چھپے بیٹھے تھے؟ امبر نے کہا، سردارنی، میں ایک سیاح ہوں اور ملک ہندوستان کی سیر کرنے کے لیے شکنتلا بہن کے ساتھ آیا تھا۔ وہ جنگل میں مجھ سے بچھڑ کر کہیں گم ہو گئی۔ میں اس کی تلاش میں پھر رہا ہوں کہ آپ کے آدمی مجھے پکڑ کر یہاں لے آئے۔ تم درخت پر کیوں چھپے بیٹھے تھے؟ آپ کے آدمیوں کے ڈر سے چھپا تھا۔ کیا یہ خنجر تمہارا ہے؟ سردارنی نے امبر کا خون آلود خنجر نکال کر اسے دکھاتے ہوئے پوچھا۔ امبر نے خنجر کو غور سے دیکھ کر کہا، ہاں، یہ میرا خنجر ہے۔ سردارنی نے پوچھا، اس خنجر پر خون کس جانور کا لگا ہے؟ امبر نے کہا، ہاتھی کا۔ اے سردارنی! سردارنی حیرانی سے کہا، کیا جنگلی ہاتھی کو تم نے ہلاک کیا تھا؟ ہاں سردارنی، جنگلی ہاتھی کو میں نے مارا تھا۔ محض اس چھوٹے سے خنجر سے؟ ہاں سردارنی، صرف اس چھوٹے سے خنجر سے۔ تم جھوٹ بولتے ہو۔ میں ایک بار پھر ہاتھی کو ہلاک کر کے دکھا سکتا ہوں۔ اگر تم ایسا نہ کر سکے تو جانتے ہو قبیلے کی سردارنی مذاق کرنے کی سزا کیا ہے؟ نہیں۔ اگر تم ہاتھی کو ہلاک نہ کر سکے تو تمہیں زندہ ایک بوری میں بند کر کے کیڑے مکوڑوں کے گڑھے میں پھینک دیا جائے گا۔ مجھے منظور ہے، ایک بار پھر سوچ لو۔ مجھے منظور ہے، میں سوچ سمجھ کر کہہ رہا ہوں۔ ہاتھی کی لڑائی کا بندوبست کیا جائے۔ امبر نے ہاتھ اٹھا کر کہا، مگر میری ایک شرط ہے۔ سردارنی نے پوچھا، وہ کون سی شرط؟ امبر نے کہا، اگر میں نے ہاتھی کو اس خنجر سے ہلاک کر دیا تو مجھے کیا انعام دیا جائے گا؟ سردارنی نے کہا، میں تم سے شادی کر لوں گی اور تمہیں قبیلے کا سردار بنا دیا جائے گا۔ امبر سر سے پاؤں تک کانپ گیا۔ نہیں، مجھے یہ شرط منظور نہیں۔ کیا کہا؟ سردارنی غصے کے مارے کانپنے لگی۔ وہاں جتنے وحشی لوگ کھڑے تھے وہ سارے کے سارے دہشت زدہ ہو گئے۔ سردارنی سے بیاہ کی خواہش پر انکار کرنا اس قبیلے میں سب سے بڑا گناہ اور برائی تھی۔ سردارنی کی اس سے زیادہ اور کوئی بے عزتی نہیں ہو سکتی تھی کہ کوئی شخص اس کے ساتھ شادی کرنے سے انکار کر دے۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے میری توہین کی ہے۔ اگر تم نے میرے ساتھ شادی نہ کی تو میں تمہیں زندہ نہ چھوڑوں گی۔
अंबर ने सोचा कि इस औरत से शादी करने में क्या हर्ज है। इस तरह वो कबीले का सरदार बन जाएगा और उनकी मदद से शकुंतला को जल्दी से जल्दी बरामद कर लेगा। फिर वो जब चाहेगा यहाँ से भाग सकता है और उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। उसने झट कहा, मैं तुम्हारे साथ शादी करने को तैयार हूँ। सरदारनी ने कहा, शाबाश, मगर शर्त यह है कि मुझसे शादी करने के लिए तुम्हें जंगल के एक हाथी को खंजर से हलाक करना होगा। ऐसा ही होगा सरदारनी। सरदारनी ने हुक्म दे दिया कि वो दूसरे रोज जंगल में हाथी की लड़ाई होगी। अंबर को एक झोंपड़े में कैद कर दिया गया। सरदारनी का वजीर खुद सरदारनी से शादी करना चाहता था, मगर उसकी जरूरत नहीं थी कि वह सरदारनी के हुक्म के आगे सर उठा सके। जब सरदारनी ने ऐलान किया कि अगर अंबर ने हाथी को मार डाला तो उससे शादी कर लेगी, तो वह जल भुन कर रह गया। फिर उसे ख्याल आया कि ये दुबला पतला नौजवान कहाँ एक हाथी को हिलाक कर सकता है। वो दिल ही दिल में अंबर की आने वाली मौत का ख्याल करके अफसोस करने लगा कि इतना भोला भाला खूबसूरत लड़का मौत की आगोश में जा रहा है। वो खुद भी यही चाहता था कि अंबर हाथी की लड़ाई में मारा जाए, रास्ते का ये पत्थर हट जाए और वो सरदारनी से शादी कर ले। सब लोग हाथी की लड़ाई का इंतजार करने लगे। हाथी की लड़ाई देखने के लिए सारा कबीला उमड़ पड़ा। सुबह से ही हांका करने वाले जंगल में गए। उन्हें खूब मालूम था कि जंगली हाथी कहाँ पर होगा। वो ये भी जानते थे कि जंगली हाथी को घेर कर कैसे लाया जाए। कबीले के सारे वैशी बड़े बड़े दरख्तों पर चढ़कर बैठ गए। सरदारनी का तख्त भी एक ऊंचे दरख्त की शाख पर लगा दिया गया। जमीन पर सिवाय अंबर के और कोई नहीं था। वजीर भी सरदारनी के करीब ही बैठा था। सारे वहशियों को ये यकीन था कि नौजवान लड़का हाथी की लड़ाई में जरूर मारा जाएगा। उन्हें ये अफसोस था कि वो हाथी का गोश्त नहीं खा सकेंगे। सबके कान जंगल की तरफ लगे हुए थे, जहां हांका करने वालों का शोर आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा था। वो लोग जंगली हाथी को घेर कर उधर ला रहे थे। अचानक उस शोर में हाथी की चिंगार सुनाई दी। सब ने खुशी खुशी नारे लगाए। हाथी आ रहा था, लड़ाई शुरू होने वाली थी। सरदारनी के चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी। उसे इससे कोई दिलचस्पी नहीं थी कि हाथी मरता है या नौजवान अंबर हलाक होता है। वो सिर्फ हाथी और इंसान की लड़ाई का तमाशा देखना चाहती थी। खुशी वजीर को हो रही थी कि जिस नौजवान से सरदारनी ने शादी का वादा किया था वो मारा जाएगा। अंबर दरख्तों के नीचे खुले मैदान में खंजर हाथ में लिए चुपचाप खड़ा था और जंगल की तरफ से आने वाले हाथी की चिंगार को गौर से सुन रहा था। वो अगर चाहता तो वहां से भाग सकता था, मगर वो ऐसा नहीं करना चाहता था। वो इस कबीले पर अपनी बहादुरी का सिक्का जमाकर उनका सरदार बनना चाहता था, ताकि शकुंतला को उन लोगों की मदद से तलाश कर सके, क्योंकि उसे यकीन था कि शकुंतला को उसी जंगल के किसी कबीले वालों ने अगवा किया है। दरख्तों पर तमाम वहशी नेज़े और तीर कमान लिए बैठे थे कि अगर हाथी पागल होकर दरख्तों को टकरे मारना शुरू करे तो उस पर नेज़ों और तीरों की बारिश करके ख़त्म कर दें। जिस दरख्त पर उन लोगों की सरदारनी तख्त पर बैठी थी, वहाँ कितने ही जांबाज वहशी नेज़े और तीर कमान लिए तैयार थे कि जो ही हाथी का रुख उस तरफ हो वो उस पर नेज़ों की बारिश कर दे। अंबर खंजर हाथ में लिए खामोश खड़ा था। हाथी के चिंगाड़ने की आवाज़ अब करीब से करीब तर हो रही थी। फिर हांका करने वालों को शोर नज़दीक आकर ख़त्म हो गया। वो हाथी को घेर कर दरख्तों वाले खुले मैदान के पास ले आए। जंगल में खामोशी छा गई। दरख्तों पर से सारे परिंदे शोर सुनकर उठ चुके थे। एकदम हांका करने वालों का शोर बुलंद हुआ। उसके साथ ही हाथी की जोरदार चिंगाड़ गूंजी, शोर खत्म हो गया। हाथी दरख्तों के आसपास घूम रहा था। अंबर की निगाहें झाड़ियों में लगी थी। कटर कटर की आवाज़ें आ रही थी, जैसे हाथी सूखी टहनियों को लताड़ता चला आ रहा हो। फिर अचानक एक स्याह चश्म, पूरे कद का, लंबे लंबे सफ़ेद दांतों और बड़े बड़े खम्भों जैसी टांगों वाला हाथी कान हिलाता घबराया हुआ, सूंड घुमाता दरख्तों में से निकलकर मैदान के टुकड़े में आ गया। हांका घुमाता दरख्तों में से निकलकर मैदान के टुकड़े में आ गया। हांका करने वाले जल्दी जल्दी दरख्तों पर चढ़ गए। हाथी ने घूमकर एक चक्कर लगाया और फिर इसकी छोटी छोटी मगर बड़ी तेज आंखों ने अंबर को एक तरफ खड़े देख लिया। वो समझा कि ये सारा शोर इसी एक आदमी ने उठा रखा था और इसी की वजह से वो बेचैन हो गया है। हाथी ने सूंड उठाकर एक भयानक चीख मारी और सर झुकाकर अंबर पर हमला करने के लिए भागा। अंबर अपनी जगह पर खड़ा था। सरदारनी का दिल धड़कने लगा। सारे वहशी सांस रोककर तमाशा देखने लगे कि अभी हाथी सूंड में अंबर को लेकर जमीन पर दे मारेगा और फिर पांव रखकर उसे कुचल देगा। हाथी ने अंबर के सर पास आकर जोर से सूंड घुमाई। अंबर चुपकर बैठ गया और फिर उछलकर उसने सूंड पकड़ ली। हाथी ने जब देखा कि उसका दुश्मन सूंड के साथ चिमटा है तो वो उसने सूंड को जोर जोर से घुमाना शुरू कर दिया और फिर जोर से अंबर को दरख्त के एक तने के साथ दे मारा। वहशियों के मुंह से खुशी की चीख निकल गई। वो अंबर को कुचला हुआ खून में लथपथ दिखना चाहते थे, मगर जब उन्होंने देखा कि इतनी ज़बरदस्त चोटें खाने के बाद अंबर ज़मीन पर से उठा और उसने उठते ही खंजर हाथी की सूंड में घोंप दिया, तो वो चकरा गए कि ये सब कैसे हो गया। किसी को यकीन नहीं आ रहा था कि ऐसा हो गया है। सरदारनी ने सोचा कि उन्हें गलती लगी है। अंबर दरख्त के साथ नहीं टकराया बल्कि हाथी की सूंड टकराई थी, वरना ये कैसे हो सकता है कि हाथी एक आदमी को दरख्त पर मारे और वो बच जाए। अंबर का खंजर हाथी की सूंड में घुस गया। हाथी की सूंड से खून जारी हो गया। हाथी तिलमिला उठा। उसने खून आलूद सूंड उठाकर जोर से चिंगाड़ मारी। गुस्से में अंबर पर हमलावर हुआ। अंबर अब पूरी तरह हाथी के मुकाबले के लिए तैयार हो चुका था।
वो कबीले के वैश्यों पर अपनी बहादुरी का सिक्का जमाना चाहता था। वो उनसे अपना लोहा मनवाना चाहता था। जो ही हाथी अंबर की तरफ सूंड उठाकर बढ़ा, अंबर ने छलांग लगाई और वो उछलकर हाथी की गर्दन पर सवार होना चाहता था, मगर ऐसा न कर सका। वो जमीन पर गिर पड़ा। हाथी ने दुश्मन को जमीन पर गिरते देखा तो तेजी से बड़े बड़े पांव उठाता कान लहराता अंबर की तरफ बढ़ा, और इससे पहले कि अंबर जमीन से उठ सके, हाथी ने अपना अगला पैर अंबर के पेट पर रखकर अपने पहाड़ जैसे जिस्म का पूरा बोझ उस पर डाल दिया। अब तो सबको यकीन था कि अंबर किसी सूरत नहीं बच सकता, वो बिल्कुल कुचला जाएगा और हाथी उसकी पिचकी हुई लाश को रौंद डालेगा। सरदारनी ने मुंह दूसरी तरफ कर लिया। वो इतनी भयानक लाश नहीं देखना चाहती थी, लेकिन सब के सब हैरान रह गए जब उन्होंने देखा कि हाथी ने यूं तड़प कर अंबर के ऊपर से पांव उठा लिया जैसे उसने अपना पैर आग में रख दिया हो। हाथी के मुंह से चीख निकल गई। अंबर ने उठकर हाथी की सूंड को दोनों हाथों से पकड़ा और खंजर दांतों में दबाए हाथी के ऊपर चढ़ गया। हाथी एक बार फिर घबरा गया कि उसका दुश्मन उसकी गर्दन पर कैसे आ गया। अंबर ने हाथी की गर्दन पर सवार होते ही खंजर का एक वार करके उसकी एक आंख फोड़ डाली। हाथी तकलीफ से उछल पड़ा। उसने अंबर को जोर से झटक दिया। अंबर नीचे गिर पड़ा। हाथी एक आंख से अंबर को देखता उसकी तरफ बढ़ा और गर्दन नीची करके अपने दोनों तलवारों जैसे दांत अंबर के सीने में घुसेड़ने चाहे। अंबर परे हट गया। हाथी इतनी ताकत और जोर से झुका था कि उसके दोनों नोकीले दांत जमीन में गड़ गए। हाथी का सर नीचे हो गया। अंबर बड़ी आसानी से खंजर हाथ में लिए हाथी के सर पर पांव रखकर गर्दन पर चढ़ गया और उसने खंजर का वार करके हाथी की दूसरी आंख भी फोड़ दी। हाथी ने दर्द से तिलमिलाकर जोर लगाकर जमीन में से दांत निकालने चाहे तो उसके दोनों दांत टूट गए। हाथी उठा ही था कि अंबर ने नीचे से खंजर मारकर हाथी का आधा पेट चाक कर दिया। हाथी का आधा पेट चाक फटकर अंतड़ियां बाहर निकल आईं। वो तैश और दर्द से चिंगाड़ा और उसने अपनी सूंड में अंबर को पूरी तरह लपेटकर इस जोर से जमीन पर मारा कि धमाका दूर तक सुनाई दिया। जमीन पर से गर्द उड़ी। गर्द दूर हुई तो सबने देखा कि अंबर जमीन पर सही सालम उठ रहा था। हैरत से लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए। सरदारनी ने फटी फटी आंखों से वजीर की तरफ और वजीर ने ताज्जुब की आंखों से सरदारनी को देखा। जो कुछ वहां हो रहा था वो उस पर यकीन करने को तैयार न थे। वजीर को तो ये फिक्र पड़ गई कि अगर अंबर ने हाथी को हलाक कर दिया तो वो सरदारनी से शादी कर लेगा और सरदारनी उसके हाथ से निकल जाएगी। और हालात से यही जाहिर हो रहा था कि अंबर हाथी को शिकस्त देने वाला था और हाथी गिरने वाला था। सरदारनी ने वजीर से कहा, यह नौजवान तो वाकई बहादुर है। मैं हैरान हूं कि ये इतने बड़े हाथी का अकेले कैसे मुकाबला कर रहा है। ये तो कोई बहुत बड़ा जादूगर लगता है। वजीर को मौका मिल गया। उसने कहा, सरदारनी, ये नौजवान बहादुर नहीं बल्कि जादूगर है। ये सिर्फ जादू के जोर से हाथी पर काबू पा रहा है। सरदारनी ने मुस्कुराकर कहा, अगर ये जादूगर है तो इससे बड़ा जादूगर मैंने आज तक नहीं देखा। मैं चाहती हूँ कि इस जादूगर को अपने कबीले का सरदार बनाऊं और ये काम मैं इससे शादी किए बगैर नहीं कर सकती। वजीर तो अपना सा मुंह लेकर रह गया, लेकिन उसके दिल में अंबर के लिए सख्त नफरत पैदा हो गई। उसने उसी वक्त फैसला कर लिया कि अगर अंबर हाथी को हलाक करने में कामयाब हो गया तो वो उसे सरदारनी से हरगिज शादी नहीं करने देगा। वो शादी से पहले उसे मौत के घाट उतार देगा। इस सिलसिले में ख्वाह उसे काले जादू का ही सहारा क्यों न लेना पड़े। उधर वजीर ये सोच रहा था और उधर अंबर ने खंजर मार मार कर हाथी का बुरा हाल कर दिया। हाथी का पेट चाक हो गया। वो लड़खड़ाया। अंबर ने खंजर मारकर हाथी की सूंड काटकर उसके जिस्म से अलग कर दी। हाथी पर लर्जा तारी हो गया। वो कांपा, लर्जा कपकपाया, लड़खड़ाया और धड़ाम से एक चट्टान की तरह जमीन पर गिर पड़ा। वशियों ने नारे लगाते हुए छलांगें लगानी शुरू कर दी। अंबर के सामने हाथी आखिरी सांसें ले रहा था। वैश्यों ने आगे बढ़कर अंबर के हाथ और माथा चूम लिया। वैशी जख्मी हाथी पर टूट पड़े और खंजरों से उसका गोश्त काट काट कर खाने लगे। सरदारनी का तख्त भी दरख्त से नीचे उतार दिया गया। सरदारनी ने आगे बढ़कर अंबर के सर पर जर्द रंग का फूल तोड़कर रख दिया। तुम सचमुच एक बहादुर नौजवान हो। तुम्हें मुबारक हो कि मैंने तुम्हें अपने कबीले का सरदार चुन लिया है। कल हमारी तुम्हारी शादी हो जाएगी। अंबर ने कुछ न कहा और चुपके से झोंपड़ी में आ गया। वहां से सरदारनी के हुक्म से अंबर एक खूबसूरत झोंपड़ी में पहुंचा दिया गया। शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। फलों के ढेर लग गए। फूलों के हार तैयार होने लगे। जमीन पर सिंदूर पीसकर बिछाया गया। वजीर ने सोचा कि आज रात को अंबर का काम तमाम कर देना चाहिए। उधर अंबर के ब्याह की तैयारियां हो रही थी और दूसरी तरफ शकुंतला के ब्याह की तैयारियां हो रही थी। कबीले के वैश्य सरदार ने ऐलान कर दिया था कि सुबह शादी होगी और रात को कबीले के सारे लोग एक बहुत बड़ी दावत में नाच गाना करेंगे। हर कोई वैश्य आदमखोर खुश था। सिर्फ शकुंतला अभी झोंपड़ी में उदास बैठी थी। सुबह उसकी शादी होने वाली थी। वो ये गुनाह नहीं करना चाहती थी। उसकी शादी पहले हो चुकी थी। उसने फैसला कर लिया था कि वो यहाँ से भाग जाएगी, चाहे वो रास्ते में मारी जाए, मगर वहाँ वो रुककर गुनाह की ज़िंदगी बसर नहीं करेगी। गुनाह की ज़िंदगी बसर करने से बेहतर है कि आदमी मर जाए। चुनाचे वो मौका तलाश करने लगी। उसे जिस झोंपड़ी में बंद किया गया था उसके बाहर एक औरत पहरा दे रही थी। उस औरत के हाथ में सिर्फ एक नेज़ा पकड़ा रहता था। चूँकि वैश्य सरदार को मालूम था कि शकुंतला भाग नहीं सकती,
اس لیے اس نے شکنتلا پر زیادہ سخت پہرا نہیں لگایا تھا۔ شکنتلا نے اس موقع کو غنیمت جانا اور موقع سے فائدہ اٹھا کر ارادہ کر کے آدھی رات کو وہ اٹھ کر جھونپڑی سے باہر دیکھنے لگی۔ باہر میدان میں آگ روشن تھی اور اس کے گرد وحشی ناچ رہے تھے۔ ان کے شور سے وہاں کان پڑی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ وحشی سردار بھی ان کے ساتھ ہی ناچ رہا تھا۔ پہرے دار عورت باہر بیٹھی پہرا دے رہی تھی اور وحشیوں کا ناچ بھی دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہی تھی۔ وہ شکنتلا سے بالکل غافل ہو چکی تھی۔ شکنتلا نے جھونپڑی کے پچھلی دیوار کو ہاتھ سے ٹٹولا، وہ گھاس پھوس کی بنی تھی۔ اس نے زور سے اندر ہاتھ ڈال کر گھاس الگ کر دیا۔ گھاس کا مٹھا اس کے ہاتھ میں آ گیا۔ اس نے تھوڑی سی کوشش کے بعد وہاں سے اتنی جگہ بنا لی کہ وہاں سے باہر نکل سکے۔ شکنتلا بڑی ڈرپوک لڑکی تھی، مگر اس وقت اپنی عزت بچانے کے لیے وہ ایک نڈر اور بے خوف شیرنی بن گئی تھی۔ اس نے دیوار کے سوراخ کو اور چوڑا کیا اور پھر بڑی آسانی سے اس میں سے نکل کر باہر آ گئی۔ باہر جنگل ہی جنگل تھا۔ آسمان پر ستارے چمک رہے تھے۔ ادھر ادھر کئی جھونپڑیاں تھیں مگر وہ سب کی سب خالی تھیں۔ ساری عورتیں اور مرد ناچ گانے میں شریک تھے۔ شکنتلا نے ایک لمحے کے لیے وقت ضائع نہ کیا اور جھونپڑے سے باہر نکلتے ایک طرف بھاگنا شروع کر دیا۔ اسے کوئی خبر نہ تھی کہ وہ کس طرف کو جا رہی ہے، وہ واپس بھاگی جا رہی تھی۔ راستے میں اس کے پاؤں جھاڑیوں میں الجھے وہ ایک جگہ گر پڑی، پھر اٹھی اور بھاگنے لگی۔ جھاڑیاں گھنی تھیں، جھاڑیاں اور گھاس اس کا راستہ روک رہی تھی، مگر وہ بھاگتی چلی گئی۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے قبیلے کے سارے وحشی آدم خور اس کے پیچھے لگے ہیں۔ اس کا سانس پھول گیا مگر وہ کسی جگہ نہ رکی۔ وہ بھاگتی چلی گئی۔ کافی دور بھاگنے کے بعد وہ ایک ٹیلے کو عبور کر کے دوسری طرف آ گئی۔ ٹیلے کی ڈھلان پر سے اترتے ہی وہ گر پڑی اور اس کے پاؤں میں کانٹے چبھ گئے، لیکن اسے درد بالکل نہیں ہو رہا تھا۔ اسے معلوم تھا کہ کوئی اس کی مدد کو نہیں آئے گا اور اس کی ساری زندگی تباہ ہو جائے گی، اس لیے اسے ہر حالت میں خود ہی ہمت کر کے اپنی زندگی کو گناہ کے جہنم سے بچانا ہے۔ وہ گر کر اٹھی اور اس نے پھر بھاگنا شروع کر دیا۔ بھاگتے بھاگتے وہ تھک کر چور ہو گئی تو ایک جگہ بیٹھ گئی۔ جہاں وہ بیٹھی اسے پانی کی بہنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس کا سانس بری طرح پھولا ہوا تھا۔ وہ زور زور سے سانس لے رہی تھی۔ تھوڑی دیر جب اس کا سانس درست ہوا تو اس نے دیکھا کہ ستاروں کی ہلکی روشنی میں ایک چھوٹی سی ندی سے پتھروں پر سے اچھلتی ہوئی پانی بہہ رہا ہے۔ شکنتلا نے جھک کر ندی سے تھوڑا سا پانی پیا، منہ پر چھینٹے مارے اور اس ڈر سے کہ کہیں وحشی اس کا پیچھا کرتے وہاں نہ پہنچ جائیں، اس نے اٹھ کر پھر بھاگنا شروع کر دیا، مگر اب اس کی رفتار زیادہ نہیں تھی۔ پانی پی لینے کی وجہ سے اس کے پیٹ میں درد سا ہونے لگا۔ وہ تیز بھاگتی تو درد بھی تیز ہو جاتا۔ اس نے قدم قدم دوڑنا شروع کر دیا، پھر بھی اسے دوڑنے میں تکلیف ہو رہی تھی۔ ندی آگے چل کر چوڑی ہو گئی۔ ستاروں کی روشنی میں اسے ندی میں ایک چھوٹی سی ایک کشتی نظر آئی۔ وہ لپک کر کشتی میں سوار ہو گئی اور چپو چلانے لگی۔ ندی میں ایک بڑا سا پتھر آیا اور کشتی اس پتھر سے ٹکرا کر ٹوٹ گئی۔ شکنتلا چھلانگ لگا کر باہر آ گئی اور ندی کے پار والے جنگل میں گم ہو گئی۔ شکنتلا جیسی ڈرپوک لڑکی اپنی عزت کی خاطر کس قدر بہادری دکھا رہی تھی، وہ خود حیران تھی۔ پھر مشرق میں چاند نکل آیا، اس کی زرد روشنی جنگل میں پھیلنے لگی۔ شکنتلا نے دیکھا کہ جنگل میں درخت بے حد گھنے تھے۔ اس کے پاؤں سوکھے پتوں پر پڑ کر شور پیدا کر رہے تھے، جس کی وجہ سے کچھ پرندے درختوں پر سے پھڑپھڑا کر اڑ گئے۔ شکنتلا کو بالکل معلوم نہیں تھا کہ وہ کدھر جا رہی ہے، بس وہ وحشی سردار اور اس کے ساتھیوں سے دور بھاگ جانا چاہتی تھی۔ جنگل میں کافی دور آگے نکل کر شکنتلا کو چاند کی پھیکی روشنی میں ایک بہت بڑا سانپ نظر آیا، جو ایک درخت کی شاخ پر سے لٹک کر جھول رہا تھا۔ شکنتلا ڈرنے کے بجائے وہیں رک گئی اور پھر درخت کی دوسری طرف ہو کر آگے نکل گئی۔ یہاں کوئی پگ ڈنڈی نہیں تھی، بس سارا جنگل بڑی گھنی جھاڑیوں سے بھرا ہوا تھا۔ شکنتلا کے پاؤں درد کرنے لگے، اس کے پاؤں میں کاٹنے چبھنے سے خون بہنے لگا، لیکن وہ ایک بہادر شیرنی کی طرح آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ اچانک اسے اپنے پیچھے کچھ آوازیں سنائی دی، وہ رک گئی۔ اس نے کان لگا کر سنا کہ پیچھے کیسی آوازیں ہیں۔ اس کا خون خشک ہو گیا۔ اس کے پیچھے قبیلے کے وحشی شور مچاتے چلے آ رہے تھے۔ اب وہ کیا کرے، کہاں جائے؟ اس نے اگر حوصلے سے کام نہ لیا تو ساری زندگی کے لیے برباد ہو جائے گی۔ اسے ہمت اور بہادری سے کام لینا ہوگا۔ وقت بہت کم تھا۔ وحشی شور مچاتے، بھاگتے، چیختے چلاتے آ رہے تھے۔ جھونپڑے کی ٹوٹی ہوئی دیوار دیکھ کر وہ ٹھیک اسی سمت کو آ رہے تھے جس سمت کو شکنتلا بھاگی تھی۔ شکنتلا نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا۔ اس کے سر کے اوپر ایک گھنا درخت اپنی شاخیں پھیلائے رات کی خاموشی میں چپ چاپ کھڑا تھا۔ شکنتلا نے آنکھیں بند کر کے خدا سے دعا کی اور پھر اس نے درخت پر چڑھنا شروع کر دیا۔ خدا جانے اس میں اتنا طاقت، حوصلہ اور بہادری کہاں سے آ گئی کہ وہ ایک ماہر شکاری کی طرح دیکھتے دیکھتے درخت کے اوپر چڑھ گئی۔ اس نے کافی بلندی پر جا کر اپنے آپ کو گھنی شاخوں میں چھپا لیا۔ اب آہستہ آہستہ سانس لیتے ہوئے پتوں میں سے نیچے جھانکنے لگی۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں ہر شے دیکھ رہی تھی۔ اندھیرا زیادہ نہیں تھا، چاندنی نے درختوں کے گھنے سائے میں بھی ہلکی روشنی کر رہی تھی۔ وحشیوں کا شور آہستہ آہستہ قریب آتا جا رہا تھا۔ شکنتلا کا ہاتھ ایک شاخ پر پڑ گیا۔ اس شاخ پر بیٹھا پرندہ پھڑپڑا کر اڑ گیا۔ اگر یہ پرندہ اس وقت پھڑپڑا کر اڑتا جب وحشی درخت کے نیچے ہوتے تو شکنتلا کا بچنا محال تھا۔ وحشی ضرور اوپر دیکھتے
انہیں شک پڑ جاتا کہ شکنتلا درخت میں چھپی بیٹھی ہے۔ پھر دنیا کی کوئی طاقت شکنتلا کو وحشیوں کے پنجے سے نہیں بچا سکتی تھی، مگر خدا نے شکنتلا کو بچا لیا تھا، صرف اس لیے کہ اس نے ہمت اور بہادری سے کام لیا۔ وحشی اس درخت کے پاس پہنچ گئے، درخت کے نیچے پہنچ کر رک گئے۔ قبیلے کا موٹا خونخوار سردار ان کی رہنمائی کر رہا تھا۔ شکنتلا کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وحشی سردار نے ادھر ادھر غور سے دیکھا اور اپنے ساتھی سے کہا، اسے اسی جگہ تلاش کرتے ہیں، زیادہ دور نہیں بھاگی، پھر اسے جنگل کا پتہ بھی نہیں۔ سردار نے اوپر سر اٹھا کر کہا، ان درختوں پر چڑھ کر دیکھو، وہ ضرور ان درختوں میں کسی جگہ بیٹھی ہوگی۔ یہ سن کر شکنتلا کی جان ہی نکل گئی۔ اس کی آنکھوں سے خوف کے مارے آنسو بھی خشک ہو گئے۔ اس نے آنکھیں بند کر کے اور ہاتھ جوڑ کر خدا سے دعا کی کہ اے مالک دو جہاں، اے شریف لڑکیوں کی عزت کے رکھوالے، ہماری بھی سن، میری مدد کر، میری عزت کو بچا لے۔ اب شکنتلا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وحشی درختوں پر چڑھنا شروع ہو گئے۔ ایک وحشی شکنتلا کے درخت پر بھی چڑھ رہا تھا۔ شکنتلا کا سانس خشک ہو گیا، اس کا بدن تھر تھر کانپنے لگا۔ موت اس کے سامنے کھڑی تھی۔ وحشی ابھی اوپر آئے گا، پتوں میں چھپی ہوئی شکنتلا کو دیکھ کر وہ خوشی سے چیخ مارے گا، اور پھر سارے وحشی اس درخت پر ٹوٹ پڑیں گے اور شکنتلا کو رسیوں میں جکڑ کر لے جائیں گے۔ وحشی اب شکنتلا کے بالکل قریب آ گیا، بس صرف ایک پتوں والی شاخ ہٹانے کی دیر تھی کہ شکنتلا اسے نظر آ جاتی۔ خدا نے شکنتلا کی فریاد سن لی۔ شکنتلا کے سر کے اوپر سسراہٹ سی ہوئی۔ شکنتلا نے اوپر نظر اٹھائی، اب اس کی رہی سہی جان بھی نکل گئی۔ ایک سرخ آنکھوں والا موٹا سانپ رینگتا ہوا نیچے اتر رہا تھا۔ شکنتلا کا سارا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ نیچے موت تھی، اوپر موت تھی۔ نیچے وحشی اسے پکڑنے آ رہا تھا، اوپر سے سانپ اسے ڈسنے چلا رہا تھا، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ سانپ بڑی خاموشی سے شکنتلا کے قریب والی ٹہنی سے ہو کر نیچے کی طرف اتر گیا۔ تھوڑی دیر بعد شکنتلا نے اوپر نیچے چڑھتے ہوئے وحشی کی چیخ کی آواز سنی اور وہ دھڑام سے نیچے گر پڑا۔ سانپ نے وحشی کو ڈس لیا تھا۔ خدا جانے سانپ کہاں گم ہو گیا، وہ اوپر نہیں آیا۔ وحشی کے نیچے گرتے ہی سارے اور سردار اس کے گرد جمع ہو گئے۔ وحشی کے جسم میں سانپ کا زہر داخل ہو کر تیزی سے اپنا کام کر رہا تھا۔ سردار نے چیخ کر کہا، درخت سے پرے ہٹ جاؤ، یہاں شیشناگ ہے، اس کو شیشناگ نے کاٹا ہے، اس کا سارا بدن پانی بن کر بہہ رہا ہے، یہاں سے بھاگو، شیشناگ ہمیں بھی کاٹ لے گا۔ سارے وحشی سردار کے پیچھے مرتے ہوئے وحشی کو اسی جگہ چھوڑ کر بھاگ گئے جہاں ایک پل پہلے خطرناک قسم کے آدم خور شکنتلا کی جان کے دشمن بنے ہوئے تھے۔ اب سناٹا چھایا ہوا تھا اور زمین پر ایک وحشی کی لاش پڑی تھی جو نیلی ہو کر پانی بن رہی تھی۔ شکنتلا اس انقلاب پر دنگ رہ گئی، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے ہاتھ باندھ کر اور آنکھیں بند کر کے خدا کا شکر ادا کیا۔ انسان بہت جلد گھبرا جاتا ہے، مگر جب وہ صبر کرتا ہے اور خدا سے سچے دل سے دعا کرتا ہے تو خدا اس کے غیب سے مدد کرتا ہے۔ وہ ایسا سبب بنا دیتا ہے کہ حیران ہو کر رہ جاتا ہے۔ اسے امید بھی نہیں ہوتی مگر اس کی جان بچ جاتی ہے اور وہ کامیاب ہوتا ہے۔ جس سانپ کو دیکھ کر شکنتلا سہم گئی، اس نے شکنتلا کے دشمن کو آگے بڑھ کر ہلاک کر ڈالا، خود نہ جانے کہاں گم ہو گیا۔ دشمن بھی مر گیا اور سانپ بھی غائب ہو گیا۔ نیچے میدان صاف تھا۔ وحشی واپس بھاگ گئے۔ انہوں نے جنگل میں کسی دوسری طرف کو شکنتلا کی تلاش شروع کر دی تھی۔ پھر بھی وہ درخت اترتے ہوئے گھبراتی تھی، اسے ڈر تھا کہیں آس پاس کوئی جنگلی چھپا ہوا نہ ہو۔ چاند اب درختوں کے اوپر آ کر چمک رہا تھا اور اس کی روشنی گھنی شاخوں میں سے چھن چھن کر نیچے آ رہی تھی۔ جنگل میں پچھلے پہر کی ٹھنڈی ہوا چلنے لگی۔ ہوا میں دلدلوں اور تالابوں میں ڈوبے ہوئے سرکنڈوں کی بو تھی۔ شکنتلا نے سوچا کہ اس وقت اس کی تلاش میں وہ دوبارہ یہاں آئیں گے اور وہ پکڑی جائے گی۔ وہ درخت سے نیچے اتر آئی۔ سوکھے پتوں پر وحشی کی لاش بڑی حالت میں پڑی ہوئی تھی۔ شکنتلا اس پر ایک نظر ڈال کر وہاں سے بھاگ اٹھی۔ وہ اب جنوب کی طرف جا رہی تھی جدھر وحشی نہیں گئے تھے۔ چاندنی میں جنگل کے راستے صاف دکھائی دے رہے تھے۔ شکنتلا کو اپنے اندر ایک نئی طاقت محسوس ہو رہی تھی۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے خدا اس کے ساتھ ہے۔ خدا نے اس کی دعا سن لی تھی اور اسے دشمن سے بچا لیا تھا۔ آگے ایک ندی آ گئی۔ شکنتلا ندی میں سے گزر کر جنگل کے دوسرے حصے میں آ گئی۔ یہاں املی کے گھنے درختوں پر شبنم ڈپک رہی تھی۔ درخت اتنے گھنے تھے کہ چاندنی بڑی مشکل سے اندر داخل ہو رہی تھی۔ شکنتلا کو ڈر لگا لیکن پیچھے موت اس کا پیچھا کر رہی تھی۔ اس نے خدا کا نام لیا اور جنگل کے اندھیرے میں داخل ہو گئی۔ اتنی دیر جنگلوں میں رہتے رہتے اسے وہاں کی ہر قسم کی بو سے واقفیت ہو گئی تھی۔ اس گھنے جنگل میں آتے ہی اس نے شیر کی خاص قسم کی بو محسوس کی۔ وہ ایک پل کے لیے رک گئی۔ بو ان درختوں کی طرف سے آ رہی تھی جن کا سلسلہ دور پچھلی پہاڑیوں کی طرف چلا گیا تھا۔ وہ رک کر سوچنے لگی کہ اسی باقی رات کسی درخت پر چڑھ کر گزارنی چاہیے تاکہ شیر کا خطرہ ٹل جائے، مگر اب رات تھوڑی رہ گئی تھی، پو پھوٹنے والی تھی۔ تھوڑی سی دیر کے لیے وہ کیا درخت پر چڑھے اور پھر اترے۔ اب وہ کچھ بہادر ہو گئی تھی، وہ آگے بڑھتی جائے گی۔ یہ فیصلہ کر کے شکنتلا دوسری طرف سے ہو کر جنگل میں آگے بڑھنے لگی۔ یہاں اسے قہوے کی گھنی جھاڑیاں ملی جن کی اندر اندھیرا چھایا تھا۔ یہ جھاڑیاں چاروں طرف اپنی شاخیں گرا کر اندر ایک چھوٹا سا غار بنا لیتی ہیں۔ جنگلی جانور عام طور پر اس قسم کی غار میں چھپے رہتے ہیں۔ شیر اکثر راتوں کو انہی جھاڑیوں میں چھپ کر شکار کرتا ہے۔ شکنتلا ان جھاڑیوں سے بچ بچ کر آگے چل رہی تھی، مگر یہ جھاڑیاں قدم قدم پر تھی اور شکنتلا کو ڈر تھا کہ کسی جھاڑی میں سے کوئی جنگلی درندہ نکل کر حملہ نہ کر دے۔
شیر کی خاص بو اب نہیں آ رہی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہوا شکنتلا کی مخالف سمت چل رہی تھی، یعنی ہوا جنگل میں شکنتلا کے پیچھے سے آگے کو چل رہی تھی اور شیر شکنتلا کے آگے ایک جگہ موجود تھا۔ شکنتلا اس شیر کی موجودگی سے بے خبر تھی۔ اگر اسے ہوا میں شیر کی بو آ جاتی تو وہ کبھی آگے بڑھنے کی جرت نہ کرتی اور اس قدر قریب بو پا کر ضرور کسی درخت پر چڑھ جاتی، مگر مخالف سمت کی ہوا نے اسے دھوکے میں رکھا۔ اس نے اب بھاگنا بند کر دیا۔ وہ بھاگ نہیں رہی تھی بلکہ تیز تیز قدموں سے چل رہی تھی۔ چلتے چلتے اسے اپنے راجکمر اور کم سن بچے کا خیال آیا کہ شاہی محل میں آرام سے سو رہا ہوگا۔ اسے کیا خبر تھی کہ اس کی بیوی، اس کی مہارانی، اس وقت اسی کے ملک کے ایک جنگل میں در بدر بھٹک رہی تھی اور دشمن اس کے پیچھے لگے ہوئے تھے۔ پھر اسے امبر کا خیال آیا کہ وہ بیچارہ اس کے لیے کس قدر پریشان ہوا ہوگا۔ خدا جانے وہ جنگل میں کس جگہ اسے تلاش کرتا پھر رہا ہوگا۔ خدا جانے وہ خود کہاں ہوگا، کس عالم میں ہوگا۔ ظاہر ہے وہ شکنتلا کے بغیر آگے نہیں گیا ہوگا۔ وہ اسے چشمے پر غائب پا کر بہت حیران اور پریشان ہوا ہوگا۔ پھر اس نے شکنتلا کی تلاش شروع کر دی ہوگی اور نہ جانے اس وقت کہاں کہاں اس کی تلاش میں مارا مارا پھر رہا ہوگا۔ شکنتلا اپنے امبر بھائی کے کردار کی عظمت سے بہت متاثر تھی۔ اس نے شکنتلا کو بہن بنا کر پورے بھائی کا حق ادا کر دیا تھا۔ وہ اپنی بہن ماریا اور ناگ کو بھول کر شکنتلا کی مدد کر رہا تھا۔ اس نے شکنتلا کے ساتھ عہد کیا تھا کہ وہ اسے اس کے گھر پہنچا کر دم لے گا اور وہ اسے وعدے پر ایک مکمل بہادر اور شریف انسان کی طرح عمل کر رہا تھا۔ شکنتلا کے پاؤں من بھر کے ہو چکے تھے۔ اس کا بدن ٹھنڈا برف ہو گیا۔ وہ جہاں کھڑی تھی وہیں کھڑی رہ گئی۔ ہلکی ہلکی صبح کی روشنی چاندنی میں شامل ہو کر درختوں میں پھیل رہی تھی۔ شکنتلا نے دیکھا کہ تھوڑے فاصلے پر سامنے جھاڑیوں کے باہر زرد دھاریوں والا ایک بہت بڑا سر والا ایک شیر بیٹھا اس کی طرف اپنی سرخ آنکھوں سے گھور رہا تھا۔ شکنتلا پتھر کا بت بنی شیر کو دیکھ رہی تھی۔ جب سے وہ وحشی جنگلیوں کی قید سے بھاگی تھی یہ پہلی بار تھی کہ وہ ڈر محسوس کر رہی تھی۔ شیر اپنی جگہ پر جم کر بیٹھا تھا۔ وہ شکنتلا کی طرف دیکھ رہا تھا، گھور رہا تھا اور ہولے ہولے غرا رہا تھا، جیسے کہ کہہ رہا ہو کہ تم ادھر کیوں آ گئی ہو؟ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ادھر جنگل کا بادشاہ بیٹھا آرام کر رہا ہے؟ شکنتلا میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اپنی جگہ سے ہل سکے۔ درختوں پر پرندے اڑ چکے تھے۔ درختوں کے پیچھے سے سورج کی روشنی پھیلنے لگی۔ شکنتلا نے صبح کی پہلی روشنی میں دیکھا کہ شیر بہت بڑا تھا۔ اس کے جسم پر سیاہ اور پیلی دھاریاں تھیں۔ اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں اور غراتے اس کے لمبے دانتوں والے جبڑے پھڑپھڑا رہے تھے۔ شکنتلا کو اپنی موت سامنے نظر آنے لگی۔ کمزوری اور خوف کے مارے اس کی ٹانگیں لڑکھڑا رہی تھی اور وہ زمین پر بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ اس کے گرتے ہی شیر گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ جنگل کے سارے جانور اور درندے انسان سے ڈرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسی طاقت دی ہے کہ اس کی شکل دیکھ کر ہی درندے گھبرا جاتے ہیں اور جانوروں کا دل بڑھ جاتا ہے اور وہ خود انسان پر حملہ کر دیتا ہے، مگر جنگل کا شیر جب تک آدم خور نہ بن جائے وہ کبھی کسی انسان پر حملہ نہیں کرتا۔ جنگل میں وہ انسان کو دیکھ کر خود ہی کترا کر نکل جاتا ہے۔ اگر انسان شیر کے علاقے میں نکل آئے تو شیر غرا کر اسے کہتا ہے کہ وہاں سے چلا جائے۔ عقل مند انسان شیر کی غراہٹ سن کر چپکے سے راستہ بدل کر دوسری طرف نکل جاتا ہے۔ شیر نے جب شکنتلا کو دیکھا تو وہ اسی لیے غرایا تھا کہ شکنتلا ادھر کیوں آ گئی، وہ وہاں سے چلی جائے، لیکن بیچاری شکنتلا کو اس کی کیا خبر تھی۔ وہ گھبرا گئی اور خوف کے مارے بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ شیر بڑی شاہانہ چال سے چلتا ہوا بے ہوش شکنتلا کے پاس آیا۔ اس نے اپنا بھاری بھرکم سر جھکا کر غور سے شکنتلا کو دیکھا۔ شکنتلا بے ہوش تھی۔ اگر وہ ہوش میں ہوتی تو شیر کا سر اپنی آنکھوں اور چہرے کے قریب دیکھ کر ضرور مر جاتی، کیونکہ اس کا ڈر اور خوف بیدار ہو چکا تھا۔ خوف اس قدر بڑی چیز ہے کہ انسان خوف میں اپنا نقصان کر بیٹھتا ہے۔ انسان کو مصیبت کے وقت کبھی خوف نہیں کھانا چاہیے۔ خوف کھانے سے انسان بہت کمزور ہو جاتا ہے اور پھر اس میں اتنی ہمت نہیں رہتی کہ وہ مصیبت کا مقابلہ کر سکے۔ بعض لوگ شیر یا ہاتھی کو سامنے دیکھ کر ہی خوف سے مر جاتے ہیں، حالانکہ اگر وہ ایک بہادر آدمی کی طرح مقابلہ کرتے تو شیر یا ہاتھی کو بھگا دیتے۔ بس انسان کو چاہیے کہ وہ کبھی کسی چیز کو دیکھ کر خوفزدہ نہ ہو، اس سے ڈرنے کے بجائے ہمت سے مقابلہ کرے۔ بہادر آدمی کے سامنے دنیا کی کوئی مصیبت نہیں ٹھہر سکتی۔ انسان کی بہادری سے مقابلہ کرتے وقت بڑے بڑے شیر، ہاتھی اور جن بھوت بھاگ جاتے ہیں، کیونکہ اللہ نے جتنی طاقت اور عقل انسان کو دی ہے اتنی کسی جانور کو نہیں دی۔ شکنتلا اگر بہادری اور جیداری سے کام لیتے ہوئے وہاں سے دوسری طرف چلے جاتی تو شیر اسے کچھ نہ کہتا۔ شیر اب بھی اسے کچھ نہیں کہہ رہا تھا۔ شیر نے شکنتلا کے چہرے کو سونگھا اور منہ پر اٹھا کر ایک بھرپور انگڑائی لی اور چپکے سے قدم قدم چلتا جنگل میں ایک طرف چلا گیا۔ دن نکل آیا، دھوپ درختوں میں سے چھن کر آنے لگی۔ شکنتلا ابھی تک بے ہوش پڑی تھی۔ شیر کے وہاں سے چلے جانے کے بعد پرندے بھی درختوں پر واپس آ گئے اور انہوں نے شاخوں میں چہچہانا شروع کر دیا۔ ان کے شور سے شکنتلا ہوش میں آ گئی۔ پہلی بار تو اسے خیال آیا کہ وہ مر چکی ہے، شیر نے اسے کھا لیا تھا اور وہ جنت کے باغ میں آ گئی ہے جہاں خوبصورت پرندے اور درختوں پر گیت گا رہے ہیں۔ مگر جب اس نے دیکھا کہ وہ اسی جنگل میں لیٹی ہے جہاں اس نے شیر کو دیکھا تھا، وہ سمجھ گئی کہ وہ بھی زندہ ہے۔ اب یہ معلوم کرنا چاہتی تھی کہ شیر وہاں بیٹھا ہے یا نہیں۔ اس نے چپکے چپکے سر اٹھا کر دیکھا، شیر وہاں سے جا چکا تھا۔ شکنتلا کی جان میں جان آئی، وہ آہستہ سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ چاروں طرف جنگل میں کوئی شیر نہیں تھا۔ شکنتلا نے خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ شیر کے حملے سے زندہ بچ گئی۔ شیر نے اس پر حملہ نہیں کیا تھا، اگر وہ حملہ کر دیتا تو اس وقت شکنتلا کی ہڈیاں وہاں پڑی ہوتی
वो खड़ी हो गई और उसने एक बार फिर चारों तरफ देखा और जंगल में एक तरफ को चलने लगी। तेज तेज चल रही थी, इस डर से कि कहीं शेर दोबारा वहां से निकल कर ना आ जाए। वो जितनी जल्दी हो सके वहां से भाग जाना चाहती थी। दिन का उजाला फैल जाने की वजह से जंगल में हर शय साफ दिखाई दे रही थी। यहाँ शकुंतला ने तालाब देखने जिनकी सतह पर काई जमी हुई थी और किनारों पर गुलाबी रंग के फूल खिले हुए थे। एक सांप शकुंतला के पांव के करीब से होकर तेजी से गुजर गया। शकुंतला तड़प कर परे हट गई। अगर वो फुर्ती न करती तो हो सकता है कि सांप उसे काट खाता। अब हम शकुंतला को उसी जंगल में छोड़ते हैं और उधर अंबर की खबर लेते हैं वो किस हालत में है। अंबर ने जंगल के हाथी को हलाक कर दिया और कबीले की सरदारनी के साथ शादी का फैसला कर लिया और कबीले का सरदार बन जाए और फिर लोगों की मदद से शकुंतला को जंगल में तलाश करवाए और उसके बाद उसे साथ लेकर यहाँ से फरार हो जाए। लेकिन कबीले का वजीर उसका दुश्मन बन गया। उसने रात को अंबर के हलाक करने का फैसला कर लिया, इसलिए कि वो खुद सरदारनी से ब्याह रचाना चाहता था। उस बेवकूफ़ को ये खबर नहीं थी कि अंबर मर नहीं सकता। अंबर सरदारनी की तरफ से दी गई खास झोंपड़ी में बड़े बड़े खूबसूरत तख्त पर लेटा शकुंतला, मारिया और नाग के बारे में गौर कर रहा था। वो सोच रहा था कि उसकी जिंदगी भी क्या जिंदगी, हर रोज एक नई मुसीबत सामने आन खड़ी होती है और उसका मुकाबला शुरू कर देता है। वैसे अंबर को मुश्किलात का मुकाबला करने में मजा आता था, लेकिन शकुंतला गुम हो जाने से वो बहुत परेशान था। कम अज कम उसे इतनी तो खबर होती कि शकुंतला फलां जगह पर है। उसे तो शकुंतला के बारे में कुछ भी मालूम नहीं था। वो पहलू बदल रहा था, उसे नींद नहीं आ रही थी। झोंपड़ी में एक हिरन की चर्बी का चिराग जल रहा था। ठीक उसी वक्त वजीर का भेजा हुआ एक खास आदमी खंजर हाथ में लिए झोंपड़ी के बाहर पहुंचकर अंदर देखा। अंबर जाग रहा था। वैशी उसके सोने का इंतजार करने लगा। अंबर इस घिनौनी साजिश से बेखबर था। कुछ देर वो शकुंतला और मारिया वगैरह के बारे में सोचता रहा, फिर उसने आंखें बंद कर ली और सोने की कोशिश करने लगा। उसे नींद नहीं आ रही थी, फिर भी वो सोने की कोशिश करते हुए लेटा रहा। बाहर खड़े हुए वैशी ने जब देखा कि अंबर सो गया है तो वो चुपके से खंजर हाथ में लिए झोंपड़ी के अंदर आ गया। झोंपड़ी के दरवाजे के बाहर जो पहरेदार था वो भी सो रहा था। वैशी झोंपड़ी में दाखिल होकर एक तरफ हटकर खड़ा हो गया। वो तसल्ली कर लेना चाहता था कि अंबर जाग तो नहीं रहा। असल में अंबर की उस वक्त सचमुच आंख लग गई थी और वो सो गया था। वैशी दबे पांव अंबर के तख्त की तरफ बढ़ा। अंबर बेखबर होकर सो रहा था। वैशी ने अंबर के चेहरे पर झुककर देखा, वो हल्के हल्के खराटे ले रहा था। वैशी की आंखें खुशी से चमक उठी। शिकार उसके जाल में आ गया था। वजीर ने उस शख्स को बकरियां देने का लालच देकर अंबर के कत्ल पर राजी किया था। उसे खुशी थी कि अंबर को मारकर वो 7 बकरियां हासिल कर सकेगा और फिर बड़े मजे से रोज उसका दूध पिया करेगा। वैशी ने पूरी ताकत से खंजर वाला हाथ उठाया और पूरी ताकत से खंजर के उसके दिल में घोंप दिया। अंबर को एक झटका सा लगा, उसकी आंख खुल गई। उसने देखा कि एक वैशी उस पर झुका मुस्कुरा रहा है, खंजर उसके सीने में घुसा हुआ है। अंबर जल्दी से उठकर बैठ गया। वैशी जल्दी से परे हट गया। ये कैसे हो सकता है कि एक आदमी के सीने में खंजर लग गया और उठकर बैठ जाए। वैशी के लिए अजीबोगरीब बात थी जिसे वो अपनी आंखों के सामने देख रहा था। अंबर के जिस्म से कोई खून नहीं निकल रहा था, उसके जिस्म पर कोई जख्म भी नहीं था। अंबर ने अपने सीने में से खंजर निकालकर हाथ में ले लिया और वैशी का हाथ अपनी तरफ खींचा। वो जमीन पर गिर पड़ा। अंबर ने खंजर उसके मुंह पर लहराकर कहा, बोल, तू यहाँ किसके हुक्म पर आया है? वैशी को अच्छी तरह मालूम था कि अगर उसने वजीर का नाम ले लिया तो वो उसे हरगिज जिंदा नहीं छोड़ेगा। उसने वहां से भागने का फैसला कर लिया। कहने लगा, अभी बताता हूँ, पहले मुझे पानी पिलाओ। अंबर पानी लेने के लिए दूसरी तरफ हटा ही था कि वैशी ने एक छलांग लगाई और झोंपड़ी से निकलकर जंगल के अंधेरे में गुम हो गया। अंबर उसे देखता ही रह गया। बहरहाल वो उसकी शक्ल पहचान सकता था। उसने सोचा कि सुबह उठकर वह सरदारनी से बात करेगा और वैशी को पहचान कर सजा दिलवाएगा। अंबर तख्त पर दोबारा लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। वैशी रात के अंधेरे में दौड़ता हुआ सीधा वजीर के झोंपड़े में पहुंचा। वजीर पहले ही उसका इंतजार कर रहा था। वैशी अंदर दाखिल हुआ तो वजीर ने झोंपड़ी का दरवाजा बंद कर लिया और उससे पूछा, क्या तुमने मेरे दुश्मन को कत्ल कर दिया? वैशी ने सर हिलाकर कहा, नहीं मेरे आका। वजीर ने गरज कर कहा, क्यों? वैशी बोला, वो इंसान नहीं कोई देवता है आका। क्या मतलब? वजीर ने पूछा। वैशी कहने लगा, मतलब ये मेरे आका कि मैंने पूरी ताकत से खंजर उसके सीने में ऐन दिल में उतारा था, मगर वो फिर भी जिंदा रहा। उसे कुछ भी नहीं हुआ। उसके जिस्म से ना कोई खून बहा और ना उसके सीने पर जख्म लगा। मेरी आंखों के सामने उसने खंजर अपने सीने से खींच लिया और फिर मुझे पकड़ लिया। वजीर ने फिक्रमंद होकर कहा, तुमने उसे कुछ बताया तो नहीं? वैशी बोला, मैं वहां से मौका पाकर भाग आया हूँ, मगर उसने मेरी शक्ल अच्छी तरह पहचान ली है और देख ली है। अब वो सुबह सरदारनी को बता देगा आका, और सरदारनी मुझे शेर के आगे डाल देगी। मुझे बचाइए, मेरी जिंदगी आपके हाथ में है। तुम अभी इसी वक्त यहाँ से भाग जाओ और दरिया पार दूसरे इलाके में पहुंच जाओ। वहाँ मेरा भाई रहता है, तुम उसे जानते हो, तुम्हें वो जानता है। उसे सब कुछ बता देना। मैं उसकी मदद से इस कबीले पर हमला करना चाहता था। मेरे भाई से कहना कि अभी वो कुछ देर इंतजार करे। चलो जल्दी भाग जाओ, अभी रात बाकी है, नहीं तो सुबह हो जाएगी और फिर तुम्हारा बचाना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा। वैशी उठकर जंगल के अंधेरे में गुम हो गया। वजीर देर तक झोंपड़ी में टहलता रहा। कहीं ये सचमुच अंबर जादूगर तो नहीं? जरूर वो जादूगर है। वो बच कैसे गया? वरना ऐसा कभी नहीं हो सकता। उसने जादू के जोर से अपनी जान बचाई है, फिर इसे किस तरह हलाक किया जाए?
کیا اسے اجازت دے دی جائے کہ وہ سردارنی سے شادی کر لے؟ اب تو پانی سر سے گزر گیا ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ صبح ہو گئی، شادی کی تیاریاں زوروں شور سے شروع ہو چکی تھی۔ دن نکلتے ہی انبر نے سب سے پہلے بات سردارنی کو یہ بتائی کہ رات اس کے قبیلے کے ایک آدمی نے اس پر قاتلانہ حملہ کیا تھا۔ سردارنی غصے میں آ گئی۔ کون ہے وہ بدبخت جس نے تم پر حملہ کرنے کی جرت کی؟ کیا تم اسے پہچان لو گے؟ ہاں، میں اسے پہچان لوں گا۔ سردارنی نے قبیلے کے سارے آدمیوں کو ایک قطار میں کھڑا کر دیا۔ انبر ایک ایک وحشی کو غور سے دیکھنے لگا۔ وہ ساری قطار کے آگے سے گزر گیا، لیکن جس آدمی نے اس پر حملہ کیا تھا وہ وہاں موجود نہیں تھا۔ سردارنی نے پوچھا، کیا قاتل نہیں ملا؟ انبر نے کہا، سردارنی، میرا قاتل ان لوگوں میں نہیں ہے، وہ ضرور یہاں سے فرار ہو چکا ہے۔ سردارنی نے کہا، اب بھی پتہ چل جاتا ہے کہ کون آدمی غائب ہوا ہے۔ سردارنی نے جب پتہ کرایا تو وحشیوں کی پڑتال کی تو معلوم ہوا کہ ایک وحشی کم ہے، وہ قبیلے کو چھوڑ کر بھاگ چکا ہے۔ سردارنی غصے سے پیچ و تاب کھاتی رہ گئی۔ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی، لیکن وہ بڑی حیران تھی کہ انبر پر حملہ اس شخص نے کس لیے کیا۔ اسے کیا ضرورت تھی کہ سردارنی کے ہونے والے دلہا کو وہ ہلاک کر دے؟ انبر نے کہا، میرا خیال ہے کہ کسی نے اسے اس کام کے لیے بھیجا تھا۔ سردارنی نے تڑپ کر پوچھا، کون ہو سکتا ہے میرا دشمن؟ اس کا نام لو، میں ابھی اس کا خون پی جاؤں گی۔ انبر کو وزیر پر پہلے ہی شک تھا، لیکن اس نے اس کا نام لینا مناسب نہ سمجھا کیونکہ اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ میں کسی کا نام نہیں لے سکتا سردارنی۔ سردارنی نے کہا، بہرحال میں اس شخص کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس نے چند ایک وحشیوں کو حکم دیا کہ جنگل جنگل گھوم کر قاتل کو تلاش کیا جائے اور اس کا سر کاٹ کر اس کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ اس کام سے فارغ ہو کر سردارنی نے انبر سے کہا، آج ہماری تمہاری شادی ہو جائے گی، تم اس قبیلے کے سردار بن جاؤ گے، پھر تمہیں ہمارے قبیلے میں ہی رہنا اور مرنا ہوگا۔ انبر کو چونکہ شکنتلا کو تلاش کرنے کی غرض تھی، وہ اس لیے اس قبیلے کا سردار بننا چاہتا تھا۔ اس نے سردارنی سے کہا، یہ میری خوش قسمتی ہے سردارنی کہ تم مجھے قبیلے کا سردار بنا رہی ہو، مجھے چن لیا ہے تم نے، پھر بھلا مجھے کیا ضرورت ہے کہ یہاں سے بھاگوں؟ ایسی اچھی زندگی مجھے اور کہاں ملے گی؟ اور پھر میرا اس دنیا میں کون ہے جس کے پاس بھاگ کر جاؤں؟ سردارنی نے خوش ہو کر کہا، شاباش، مجھے تم سے یہی امید تھی۔ اب اچھا یہ بات بتاؤ گے کیا؟ سردارنی غور سے گھورتے ہوئے بولی، کیا تمہارے پاس کالا جادو ہے؟ انبر نے مسکرا کر کہا، اس کا جواب میں وقت آنے پر دوں گا سردارنی۔ سردارنی خاموش ہو گئی۔ اس نے سوچا وہ پھر کبھی سے یہ بات پوچھ لے گی۔ اب تو انبر نے ساری زندگی اسی قبیلے میں بسر کرنی ہے، پھر کسی وقت صحیح۔ اسی روز انبر کی سردارنی سے شادی ہو گئی اور وہ قبیلے کا سردار بن گیا۔ وزیر غصے سے تل ملا کر رہ گیا۔ اب ذرا شکنتلا کی خبر لیں، وہ کس حال میں ہے؟ ہم اسے جنگل میں چھوڑ آئے تھے، دن چڑھ آیا تھا، درختوں کے اوپر دھوپ تھی، درختوں کے نیچے بہت کم دھوپ پہنچ رہی تھی، اس لیے کہ درختوں کی شاخیں بہت گھنی تھیں۔ شکنتلا بیچاری آگے ہی آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اسے اس راستے سے واقفیت نہ تھی، نہ اسے خبر تھی وہ کہاں جا رہی ہے، بس وحشیوں کے ڈر سے چلی جا رہی تھی۔ یہ جنگل ہر قسم کے جنگلی درندوں سے بھرا ہوا تھا۔ ابھی وہ شیر کی مصیبت سے بچی تھی کہ اب اسے جنگل میں سوچنے لگی کہ آواز کدھر سے آئی تھی۔ دوسری بار ہاتھی چنگاڑا تو بالکل قریب سے آواز آئی، سوائے درخت پر چڑھ کر جان بچانے کے اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس نے ایک درخت کو دیکھا جس کی ٹہنیاں بہت جھکی ہوئی تھی، لپک کر اس درخت پر چڑھ گئی اور پتوں میں اپنے آپ کو چھپا لیا۔ اب وہ ہاتھی کی راہ دیکھنے لگی کہ کمبخت وہاں سے گزر جائے تو وہ اتر کر آگے چلے۔ ہاتھی شاید کسی جگہ گھاس کھانے کے لیے رک گیا تھا۔ جنگل میں سوائے پرندوں کے چہچانے کے اور کسی کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ہاتھی ایک بار پھر چنگاڑا اور پھر وہ درختوں میں سے نکل کر سامنے آ گیا۔ شکنتلا نے اسے شاخوں میں سے دیکھا تو اس کا دل خوف سے دھڑکنے لگا۔ کمبخت بڑا اونچا لمبا ہاتھی تھا، دھپ دھپ زمین پر پاؤں مارتا چلا آ رہا تھا۔ اب جو شکنتلا نے دیکھا تو اس کا خون خشک ہو گیا۔ اس ہاتھی کے پیچھے ایک اور ہاتھی چلا آ رہا تھا جو شاید ہتھنی تھی۔ دونوں اس درخت کے نیچے آ کر کھڑے ہو گئے جس کے اوپر شکنتلا نے پناہ لے رکھی تھی۔ ہاتھی نے سونڈ بڑھا کر درختوں پر سے ٹہنیاں نوچ نوچ کر کھانی شروع کر دیں۔ شکنتلا ڈرنے لگی کہ اگر ہاتھی نے اس کے درخت کی شاخیں نوچنا شروع کر دیں تو وہ اسے نظر آ جائے گی، اور ہاتھی تو پھر اسے کبھی نہیں چھوڑتے۔ وہ خدا سے دل میں دعا کرنے لگی کہ وہ اسے اس مصیبت سے بچا لے۔ ہاتھی درختوں کے پتے نوچ رہا تھا، ہتھنی چپ چاپ کھڑی اپنی سونڈ ہلا رہی تھی۔ اچانک اس نے سونڈ اوپر اٹھا کر فضا میں کچھ بو سونگی اور پھر ایک خاص انداز میں چنگاڑی۔ ہاتھی بھی چوکنا ہو گیا۔ اس نے سونڈ میں جو ٹہنی پکڑی تھی وہ نیچے پھینک دی اور رخ موڑ کر اس طرف دیکھنے لگا جدھر اس کی ہتھنی دیکھ رہی تھی۔ شکنتلا بھی خبردار ہو گئی۔ اس نے سوچا کہ ضرور کوئی عجیب و غریب بات ہونے والی ہے۔ اتنے میں جنگل میں ریچھ کی آواز سنائی دی۔ اس آواز میں وحشی پن تھا، معلوم ہوتا تھا کہ ریچھ پاگل ہو کر ادھر نکل آیا ہے۔ تھوڑی ہی دیر وہاں گہری خاموشی چھائی رہی۔ دونوں ہاتھی اور ہتھنی چپ چاپ جدھر سے ریچھ کی آواز آئی تھی ادھر دیکھتے رہے۔ شکنتلا بھی اسی طرف دیکھ رہی تھی۔ اچانک بھورے رنگ کا ایک ہٹا کٹا پلا ہوا ریچھ اپنی گردن مارتا جھاڑیوں میں سے نکلا اور ہاتھی اور ہتھنی کو سامنے دیکھ کر اسی جگہ ٹھٹک گیا۔ اسے توقع نہیں تھی کہ ہاتھی سے اتنی جلدی سامنا ہو جائے گا، پھر اسے یہ بھی امید نہیں تھی کہ سامنے ہتھنی سے بھی مقابلہ کرنا ہوگا، لیکن ریچھ نے لڑنے مرنے کا کسی بات پر ڈٹ جائے تو پھر اس کی لاش ہی پیچھے ہٹائی جا سکتی ہے، ریچھ کو کوئی ہٹا نہیں سکتا پیچھے۔ چنانچہ یہ ریچھ بھی دو ہاتھی دیکھنے کے باوجود ڈٹ گیا اور مقابلے کے لیے تیار ہو گیا۔
اب سوال یہ تھا کہ دیکھیں پہلے حملہ کون کرتا ہے۔ شکنتلا درخت کی شاخوں میں دبکی بیٹھی یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ اتنے میں ہتھنی پیچھے ہٹ گئی اور ہاتھی نے سونڈ اوپر اٹھا کر زور سے چنگاڑ ماری اور ریچھ کی طرف بڑھا۔ ہاتھی یہ چاہتا تھا کہ ریچھ کو اپنی سونڈ میں لپیٹ کر پاؤں اوپر رکھ کر چیر ڈالے، اور ریچھ اس فکر میں تھا کہ موقع ملتے ہی اپنے لمبے لمبے ناخنوں سے ہاتھی کا پیٹ ادھیڑ ڈالے یا اس کی سونڈ کو کاٹ کر رکھ دے۔ ہاتھی پہل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر سونڈ کو گھما کر ہزاروں من طاقت کا مکہ مار کر ریچھ کی کمر پر مارا، مگر چالاک ریچھ پھرتی سے ہاتھی کے نیچے آ گیا۔ ہاتھی دوسری بار حملے کے لیے آگے بڑھا۔ ریچھ چکر دے کر ہاتھی کے نیچے آ گیا۔ نیچے آتے ہی اس نے بڑی پھرتی سے ہاتھی کے پیٹ میں اپنے لمبے لمبے ناخن مارنے شروع کر دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہاتھی کا سارا پیٹ پھٹ گیا اور ساری انتڑیاں وغیرہ نکل کر باہر زمین پر ڈھیر ہو گئیں۔ ہاتھی نے زور کی چیخ ماری، ہتھنی کو اپنی مدد کے لیے بلایا، لیکن شاید ہتھنی اس کے مرنے کا انتظار کر رہی تھی۔ ہتھنی پیچھے ہٹ گئی۔ ہاتھی نے ریچھ کو اپنی سونڈ میں پکڑنا چاہا، مگر خون بہہ جانے اور پیٹ پھٹ جانے سے وہ بے حد کمزور ہو گیا تھا۔ وہ لڑکھڑایا۔ ریچھ نے پیچھے سے آ کر ہاتھی کی سونڈ پر اس زور سے پنجہ مارا کہ وہ کٹ کر دور جا گری۔ اب ہاتھی بے بس ہو چکا تھا، وہ دھڑام سے زمین پر گر پڑا۔ ریچھ نے حملہ کر کے ہاتھی کی دونوں آنکھیں اور منہ چیر ڈالا۔ ہاتھی کی دردناک چیخ سے جنگل گونج اٹھا۔ اب ہتھنی سے رہا نہ گیا۔ اس نے سونڈ اوپر اٹھا کر ایک وحشیانہ چیخ ماری اور پہاڑ کی طرح آگے بڑھ کر ریچھ کو اپنی سونڈ میں لپیٹ لیا۔ ریچھ کو بھی امید نہیں تھی کہ ہتھنی ایک دم اس پر حملہ کر دے گی۔ وہ بڑے مزے سے ہاتھی کا چہرہ نوچ رہا تھا کہ ہتھنی نے پیچھے سے آ کر اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ہتھنی نے ریچھ کو سونڈ میں لپیٹے لپیٹے اوپر اٹھایا۔ ریچھ نے اس کی سونڈوں پر بھی ناخنوں کے بلیڈ چلانے شروع کر دیے۔ ہتھنی کی سونڈ سے خون کی دھاریں جاری ہو گئیں۔ ہتھنی نے ریچھ کو چھوڑ دیا۔ ریچھ نیچے گرتے ہی جنگل کی طرف بھاگا، مگر ہتھنی اس سے اپنے ہاتھی کا بدلہ لینا چاہتی تھی۔ ریچھ اس کے چنگل سے نکل کر اتنی آسانی سے نہیں بھاگ سکتا تھا۔ ہتھنی نے لپک کر ریچھ کی پیٹھ پر زور سے سونڈ کا مکہ مارا۔ ریچھ زمین پر لوٹیاں کھانے لگا۔ ریچھ نیچے گرا ہی تھا کہ ہتھنی نے اس کے اوپر اپنا بھاری بھرکم پاؤں رکھ کر اسے پوری طاقت سے دبا دیا۔ ریچھ کی ایک خوفناک آخری چیخ نکلی اور وہ مر گیا۔ ہتھنی کا جوش ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ اس نے مرے ہوئے ریچھ کو اپنے پاؤں کے ساتھ دبا دیا۔ وہ زمین میں دب گیا اور ہتھنی بھاگ کر جنگل میں غائب ہو گئی۔ شکنتلا درخت سے نیچے اتر گئی اور دریا کے ساتھ چلنے لگی۔ چلتے چلتے اس کو ایک کشتی نظر آئی۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور اس پر سوار ہو گئی۔ دریا میں ابھی تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی کہ ایک مگرمچھ شکنتلا کی کشتی کا پیچھا کرنے لگا۔ شکنتلا نے دیکھا کہ ایک سیاہ مگرمچھ اپنا بھیانک منہ کھولے کشتی کا پیچھا کرتے دیکھا۔ اس نے اپنے آپ کو کشتی کے اندر چھپا لیا۔ مگرمچھ نے دیکھا کہ اس کا شکار غائب ہو گیا ہے۔ خونخوار درندے کو عقل نہیں تھی کہ وہ کشتی کے اندر بھی جھانک کر دیکھ سکتا۔ کچھ دور تک کشتی کا پیچھا کرنے کے بعد وہ واپس مڑ گیا۔ شکنتلا نے کافی دور جا کر سر اٹھا کر دریا میں دیکھا، مگرمچھ کہیں نہیں تھا۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا کہ اس بلا سے نجات ملی۔ کشتی دریا کی لہروں پر بہتی چلی جا رہی تھی۔ خدا جانے دریا کہاں جا کر نکلتا تھا، کہاں جا کر سمندر میں گرتا تھا یا کسی دوسرے کے ساتھ شامل ہو جاتا تھا۔ شکنتلا کو اتنا ضرور معلوم تھا کہ وہاں سے سمندر زیادہ دور نہیں۔ وہ سوچ کر کام گئی کہ اگر دریا کے ساتھ وہ بھی سمندر میں آن گری تو پھر کیا ہوگا۔ سمندر میں وہ اس چھوٹی سی کشتی پر بہت جلد تباہ ہو کر ڈوب جائے گی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر وہ سخت جان ہو گئی تھی اور اب اس میں کافی ہمت پیدا ہو چکی تھی۔ اوپر تلے مصیبتیں اٹھانے سے اس میں اتنی صلاحیت پیدا ہو گئی تھی کہ مصیبت میں بھی سوچ سکے۔ اس نے اب کوششیں شروع کر دیں کسی طرح وہ دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچ جائے۔ یہ کام سوائے چپو کے نہیں ہو سکتا تھا۔ وہاں چپو وہ کہاں سے لاتی؟ اس نے ہاتھوں سے چپوؤں کا کام لینے کا فیصلہ کر لیا۔ شکنتلا نے اپنا ایک ہاتھ پانی میں ڈال کر اسے چپو کی طرح چلانا شروع کر دیا۔ شکنتلا کا ایک ہاتھ تھک گیا تو اس نے دوسرے کو چپو بنا لیا۔ دن ڈھل رہا تھا کہ اس کی کشتی دریا کے دوسرے کنارے کے پاس آ گئی۔ شکنتلا بے حد تھک چکی تھی، اس کے دونوں ہاتھ شل ہو چکے تھے۔ اب شکنتلا کو یہ ڈر تھا کہ لہریں اسے بہا کر دریا کے بیچ میں نہ لے جائیں، چنانچہ اس نے جلدی سے کشتی میں سے دوسرے کنارے پر چھلانگ لگا دی۔ کشتی اسے کنارے پر پہنچا کر دریا میں بہتی دور نکل گئی۔ کنارے پر آتے ہی شکنتلا زمین پر لیٹ گئی۔ وہ اس قدر تھک گئی تھی کہ اس سے اٹھا بھی نہیں جا رہا تھا۔ وہ کافی دیر تک لیٹ ہی رہی، پھر وہ اٹھ کر دریا کا تازہ میٹھا پانی پیا، منہ ہاتھ دھویا اور گھاس پر بیٹھ کر سوچنے لگی کہ اب کدھر جائے۔ دریا کے اس کنارے سے آگے چھوٹے چھوٹے ٹیلے شروع ہو جاتے تھے جن پر جھاڑیاں اور درخت اگے ہوئے تھے۔ یہ ٹیلے جہاں تک نظر کام کرتی بکھرے ہوئے تھے۔ شام سر پر آ رہی تھی۔ شکنتلا کو اب رات بسر کرنے کے لیے کسی ٹھکانے کی تلاش تھی۔ چھوٹے چھوٹے ٹیلوں کے جس جنگل میں وہ سفر کر رہی تھی وہاں جھاڑیاں بہت کم تھیں۔ زمین پر گھاس بے تحاشا اگی ہوئی تھی۔ شام پڑ جانے کی وجہ سے گھاس کے اندر جھینگر اور درختوں پر پرندے بول رہے تھے۔ شکنتلا کو سب سے زیادہ ڈر اس بات کا تھا کہ کہیں کوئی سانپ گھاس میں سے نہ نکل آئے۔ گرمی اور ہوس بھی بڑھ گیا تھا۔ درختوں میں اندھیرا چھا گیا تھا۔ پرندوں نے شاخوں میں بسیرا کر لیا اور خاموش ہونے لگے۔ آسمان کہیں کہیں درختوں میں سے نظر آتا تھا جہاں اکا دکا تارے جھلملانے لگے۔ شکنتلا کسی درخت پر ہی رات بسر کرنا چاہتی تھی، اس طرح وہ جنگلی درندوں سے بچ سکتی تھی۔
मगर यहाँ दरख्त ऊंचे ऊंचे थे। शकुंतला चलते चलते थक गई थी और रात के जंगल में ज्यादा चलना वैसे भी ठीक नहीं था, क्योंकि रात को ही जंगली जानवर और दरिंदे पानी और खुराक की तलाश में निकला करते हैं। शकुंतला परेशान हो गई। उसे कोई जगह ऐसी नहीं मिल रही थी जहाँ रात बसर कर सके। उसकी नज़र एक चट्टान की तरफ गई। यहाँ एक जगह उसे गार सा नजर आया। करीब जाकर उसने देखा कि एक छोटा सा खो था जिसमें लेटने की जगह थी। शकुंतला ने उस खो में रात बसर करने का फैसला कर लिया। उसने थोड़ी सी घास जमीन पर बिछा दी और खो में दाखिल होकर उसका मुंह झाड़ियों से बंद कर दिया। यहाँ थोड़ी थोड़ी ठंडक थी और मच्छर भी नहीं थे। शकुंतला चुपके से घास पर लेट गई। रात गुजरने लगी। जंगल में आहिस्ता आहिस्ता खामोशी छा गई। दरख्त पर बैठे परिंदे भी सो गए। रात आधी गुजर गई। शकुंतला को नींद नहीं आ रही थी, क्योंकि खो के अंदर कुछ मच्छर आ गए जो शकुंतला को सोने नहीं दे रहे थे। उसने अपने आप को साड़ी में लपेट लिया और सोने की कोशिश करने लगी। वो दिन भर की थकी हुई थी। थोड़ी देर बाद वो ऊँगने लगी, फिर उसे नींद आ गई। जंगल में रात आधी से ज्यादा गुजर चुकी थी। हर तरफ गहरी खामोशी छाई हुई थी। दूर कभी कभी किसी उल्लू की भयानक आवाज गूंज जाती थी। फिर ऐसा हुआ कि उल्लू बोलते बोलते एकदम रुक गया। साथ ही जंगल में किसी शेर ने एक धाड़ मारी। ऐसा लगता था कि शेर भूखा है और शिकार की तलाश में निकला है। शकुंतला खो के अंदर गहरी नींद में खोई हुई थी। शेर की धाड़ सुनकर हिरन झाड़ी में सोया हुआ हड़बड़ाकर उठा और एक तरफ उठकर दौड़ा। शेर हिरन के पीछे लपका। हिरन चौकड़ियां भरता जंगल में भागने लगा, मगर वो भागने का मुकाबला उसका नहीं कर सकता था। हिरन इसी तरह भागा चला आ रहा था जिधर शकुंतला खो के अंदर सोई थी। वहां से थोड़ी दूर पीछे शेर ने छलांग लगाई और वो हिरन के ऊपर जा गिरा। गिरते ही शेर ने हिरन की गर्दन को मुंह में लेकर जोर से झटका दिया। हिरन की गर्दन टूट गई। शेर ने वहीं शिकार का खून पीकर थोड़ा सा गोश्त खाकर पेट भरा और हिरन की अध खाई लाश को छुपाने के लिए किसी मुनासिब जगह की तलाश में उसे मुंह में लेकर आगे चल पड़ा। वो कोई ऐसी महफूज जगह ढूंढ रहा था जहां हिरन की लाश को पत्तों में छुपाकर रख दे, ताकि अगले रोज फिर आकर हिरन के गोश्त से अपना पेट भर सके। हिरन की लाश को घसीटते हुए शेर उस खो के पास आ गया जिसके अंदर शकुंतला सो रही थी। शेर ने खो के बाहर झाड़ियों में लाश को छुपाया और खुद वापस अपनी कछार में चला गया। शकुंतला गहरी नींद में सोई थी। रात ढलने लगी। पो फट गई। दरख्तों पर परिंदे चहचहाने लगे। फिर सूरज निकल आया। सारे जंगल में सुबह की रोशनी फैल गई। परिंदों की आवाज़ों से शकुंतला की आंख खुल गई। वो अंगड़ाई लेकर मुंह हाथ धोने के लिए खो से बाहर निकली तो अचानक उसकी नज़र हिरन की अध खाई लाश पर पड़ी। वो ठिठक गई। लाश पर शेर के पंजों के निशान साफ नजर आ रहे थे। तो क्या रात को वहां शेर आया था? शकुंतला का दिल खौफ से धड़कने लगा। दोस्तों, ये कहानी जारी है। इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।